سوغات ہے یہ اور تقریباً عرصہ 20 سال سے یہ لب بنا رہے ہیں اور لوگوں کو نا ساری رات یہ حلوہ چلتا ہے اور واحد یہی بندے ہیں جن کا حلوہ قصور میں ٹھیک ہے تو ذرا کلوز کر کے دکھائیں یہ کھویا جو ہے نا یہ دیکھیں جی اس میں کھویا ڈالا ہوا ہے یہ دیسی گھی ہے یہ بڑا ٹیسٹی ہوتا ہے اور اگر آپ قصور آئیں تو یہ پرانے لاری اڈے کے پاس ہی ہے یہاں پہ آ کے جو ہے نا بڑا یہ بھی ٹیسٹ کریں سویٹ ڈش کے طور پر بہت ہی جو ہے نا وہ مزے دار ہے بھائی صاحب ہے ہاں جی یہ منہ کچھ بولو نا بہت ہی مزے دار یہ ڈیلیشیس ہے یہ جب بھی آپ آئیں تو دیکھیں آ کے یہاں سے یہ ٹیسٹ ضرور کریں یہ لیں سہیل بھائی بڑا مزے دار ہے یہ دیسی کی ہوگا بڑا حل ہے میں نے انہوں نے کوالٹی بھی ڈالا ہے کہ یہ سچ بول کے ادھر ہر چیز اچھی ملتی ہے لیکن بعد میں پچھتاتے ہیں چلو بھائی نا آ گئی پلیٹ پر ایک اور پلیٹ ہے